बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले खाना समेत बखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो अपना जलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोस आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तख़ीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। नाज़रीन कराम, अब आया ऊँट पहाड़ के नीचे। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को गैबी मदद आन पहुँची, इस पर बात करनी है। और इमरान खान ने भी मैच जीत लिया और हुकूमत ने अहम अजलास तलब कर लिया, इस पे बात करनी है। नाज़रीन कराम, आज बहुत बड़ा अहम दिन है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक जो स्टेट बैंक है उसने माल देना है, उसने रुपए देने हैं। उसने 21 अरब रुपए जो गवर्नमेंट के ख़जाने में पड़े हुए हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में ट्रांसफ़र करने हैं और कल इसकी बाकायदा रिपोर्ट देनी है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक कि आपने रिपोर्ट मुझे सिर्फ़ एक जुमले से देनी है कि हमने माल ट्रांसफ़र कर दिया, हमने फ़ंड जारी कर दिया। लंबे चौड़े जवाब की हमें ज़रूरत नहीं। तो नाज़रीन कराम, इस सब सूरत हाल को देखते हुए इस हुकूमत ने भी आज कायमा कमेटी का अजलास तलब कर लिया है और बाकायदा अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं उनको भी तलब किया है। कानूनी मशावरत की जाएगी जो हुक्म दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अब न जाने कौन से कानूनी मशावरत करनी है इन्होंने। सब जो भी आइन की ख़िलाफ़ वर्जी है ये कर रही है हुकूमत, आइन शिकनी ये कर रही है, कानून को ये नहीं मानते। तो अब इन्होंने अजलास तलब कर लिया है। नाज़रीन कराम, इनके जितने अजलास अपनी हुकूमत बचाने और इलेक्शन से भागने के लिए बुलाए गए हैं, इतने अगर मुल्की मैशत को ठीक करने के लिए, मुल्की जो आवाम है उसकी गरीबी को दूर करने के लिए, मुल्की मसाइल को हल करने के लिए अगर इन्होंने इतने अजलास बैठाए होते तो मुल्क पाकिस्तान आज एक तरक्की के रास्ते पे गमज़न ज़रूर हुआ होता। लेकिन इन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ जितने भी एक साल में अजलास बिठाए हैं अपनी हुकूमत को बचाने के लिए और इमरान खान से इलेक्शन से भागने के लिए बिठाए हैं। नाज़रीन कराम, इसी स्नाब में राना सनाउल्लाह साहब ने जियो न्यूज़ पे गुफ्तगू करते हुए ये कह दिया, बल्कि खुली धमकी लगा दी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अमले को कि अगर अमले ने पैसे फ़ंड जारी किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तो हो सकता है कि यह सारी ज़िंदगी इस रिकवरी में गुजार दें कि जो 21 अरब रुपए हैं इनसे रिकवर किए जाएंगे। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये खुली धमकी है कि ख़बरदार, अगर पैसे जारी किए, आपने फ़ंड जारी किया तो आपसे रिकवरी की जाएगी। तो नाज़रीन कराम, जिसके हुक्म से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रकम जारी करनी है तो वो दफ़ा भी तो इनका करेंगे। ये जब अगर रिकवरी पे आएंगे तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म मानना है, क्योंकि आइन के आर्टिकल 191 के तहत हर अदारा जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म मानने का पाबंद है। तो नाज़रीन कराम, अगर वो फ़ंड जारी करते हैं तो उनका दिफा जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ज़रूर करेगी। उनके हुक्म से दे रहे हैं। राना सना कौन होते हैं उनसे रिकवरी करने वाले और उनको धमकी देने वाले। बहरहाल अगर धमकी ना दें तो राना सना को राना सना कौन कहे। राना सना साहब ने मज़ीद कहा कि ये मुल्की मैशत का जो बेड़ा गर्क हुआ है ये 4 साला नाकाम पॉलिसी थी इमरान खान की हुकूमत की। हमारे दौर में आटा, चीनी, घी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें क्या थीं। तो राना सना साहब, आप ये भी बताना भूल गए हैं कि जब इमरान खान साहब ने इक़्तिदार छोड़ा नहीं बल्कि आपने उनसे इक़्तिदार छीना तो तब रेट कहाँ पे थे। पेट्रोलियम मसनूआत जो थी वो 150 रुपये लीटर पेट्रोल था। आटे का रेट देख लें, घी का रेट देख लें, किसी भी चीज़ जो अशाए ज़रूरियात हैं किसी को भी देख लें, उस वक़्त रेट क्या था जब इमरान खान से आपने हुकूमत छीनी थी और आज रेट क्या हैं। 3 गुना इजाफ़ा हो चुका है हर एक जो चीज़ है अशाए ज़रूरियात उसकी कीमत। तो ये भी तो बताएं ना आप कि उस वक़्त रेट क्या थे।
تو مزید انہوں نے کہا کہ الیکشن 14 مئی کو نہیں ہونے، آپ جو کرنا چاہیں کر لیں۔ تو ناظرین اکرام یہ بھی ایک کھلی دھمکی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو، 14 مئی کو الیکشن نہیں ہونے۔ تو اگر رانا صاحب 14 مئی کو نہیں ہونے تو آپ کے بقول کہ یہ اکتوبر میں ہوں گے، تو پھر اکتوبر میں بھی نہیں ہونے، کیونکہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ مئی میں نہیں ہونے، تو پھر آپ کی بات پہ کون اعتبار کر سکتا ہے؟ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے آپ پابند نہیں ہیں تو پھر آپ کے حکم پہ کون یقین آپ کی بات پہ کر سکتا ہے کہ آپ اکتوبر میں الیکشن کروائیں گے؟ تو پھر اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں ہونے۔ تو ناظرین اکرام، اسی کا جواب دیتے ہوئے فواد چودھری صاحب نے جہلم میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بیان دیا کہ سراج الحق صاحب کیا کر رہے ہیں۔ سراج الحق صاحب نے ملاقاتیں کی، ملاقاتوں کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ مذاکرات جاری رہیں گے۔ ایک طرف تو یہ حکومت مذاکرات کر رہی ہے، دوسری جانب یہ جو ہے گرفتاریاں کر رہی ہے، تو یہ تو کھلا تضاد ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ اگر جو بھاگے گا سپریم کورٹ آف پاکستان کی حکم عدولی کرے گا تو اس کی سزا 6 ماہ سے 5 سال تک ہو سکتی ہے۔ جی ہاں ناظرین اکرام، انہوں نے واضح پیغام دے دیا کہ جو حکم عدولی کرے گا سپریم کورٹ آف پاکستان کی تو اس کی سزا 6 ماہ سے 5 سال تک ہو سکتی ہے۔ فواد چودھری صاحب نے مزید کہا کہ یہ شہباز شریف کی نااہلی کا فیصلہ لندن پلان کا حصہ ہے، یعنی کہ لندن والے اور ان کی بیٹی یہ چاہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نااہل ہو جائیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ نااہلی کا جو فیصلہ ہے وہ لندن پلان کا حصہ ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب راجہ پرویز اشرف صاحب سپیکر جو قومی اسمبلی ہیں، انہوں نے بھی ایک بیرون ملک کے شماراتی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے باقاعدہ یہ کہا کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے قانون بنانے ہیں، ان کے کہنے پہ ہم نے قانون بنانے ہیں، تو پھر پارلیمنٹ کا تو رول ہی ختم ہو گیا، پھر آئین سازی جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان خود کر لیا کرے، پھر الیکشن کا ڈھونگ رچانے کی کیا ضرورت ہے؟ جی ہاں ناظرین اکرام، یہ ڈھونگ کا لفظ انہوں نے استعمال کیا کہ الیکشن کا ڈھونگ رچانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہنے پہ ہم نے قوانین بنانے ہیں تو پھر آئین سازی بھی سپریم کورٹ آف پاکستان خود کر لے۔ یہ کھلی جو ہے مداخلت ہے پارلیمنٹ کے اندر جو کی جا رہی ہے۔ اگر پارلیمنٹ کے اندر کھلی مداخلت کی جاتی ہے تو ہم برداشت کریں، تو پھر اگر سپریم کورٹ کھلی دھمکیاں ناظرین اکرام، پھر اگر کل کو سپریم کورٹ کے اندر مداخلت کی گئی تو پھر کیا سپریم کورٹ آف پاکستان برداشت کرے گی؟ تو ناظرین اکرام، اس طرح کے جب بیانات دیتے ہیں تو یہ بھول جاتے ہیں کہ قاسم سوری والی رولنگ میں بھی تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے مداخلت کی تھی، تب تو آپ مٹھائیاں تقسیم کر رہے تھے، بھنگڑے ڈال رہے تھے، تو آج اگر مداخلت کر رہی ہے، تو آج اگر حکومت آپ کی ہے تو پاکستانی قوم جانتی ہے وہ بھی تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے مداخلت کی وجہ سے ہی بنی تھی۔ اس وقت فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا درست تھا، آج غلط ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے اپنا جو ہے وہ بیان دیا ہے جو بیرون ملک کے ایک جریدے کو، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ کھلی مداخلت ہے۔ تو ناظرین اکرام، چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں ان کو آپ کو پتہ ہے کہ 8 رکنی بینچ تھا جس نے فیصلہ کیا تھا، انہوں نے اصلاحاتی بل جو منظور کیا تھا اس کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اور حکم امتناعی جاری کر دیا کہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، ٹوٹل جو تعداد ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان کی وہ 15 ہے۔ 8 نے فیصلہ دیا، ثابت ہو گیا کہ 8 جج صاحب ہیں جو وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ ہیں، باقی 7 تھے، 7 جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہے۔ لیکن اب یوں لگ رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو غیبی مدد اللہ کی طرف سے آن پہنچی ہے۔ جو جسٹس امین الدین تھے جنہوں نے ساتھ دیا تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، اب اندر کی خبر رکھنے والے یہ خبر دیتے ہیں کہ جسٹس امین الدین بھی باقاعدہ چیف جسٹس آف پاکستان کے کیمپ میں شامل ہو چکے ہیں۔ جی ہاں ناظرین اکرام، اندر کی خبر رکھنے والے مزید خبر دیتے ہیں کہ ایک اور وکٹ گرنے والی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیمپ میں سے۔ ان قریب وہ بھی جج صاحب، ابھی نام تو
ظاہر نہیں کیا جا سکتا کیونکہ معاملات بڑے حساس اور نازک ہوتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، لیکن اندر کی خبر رکھنے والے یہ خبر دیتے ہیں کہ مزید جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کیمپ میں سے ایک اور وکٹ گرنے والی ہے اور چیف جسٹس آف پاکستان کے کیمپ میں شامل ہونے والی ہے۔ آج تک ناظرین کرام چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ جو جج صاحبان ہیں ان کی تعداد ہو چکی ہے 9، اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ جج صاحبان رہ چکے ہیں باقی ان کی تعداد ہو چکی ہے 6۔ پہلے 8 اور 7 کا تھا کمپٹیشن، اب 9 اور 6 کا ہو چکا ہے۔ تو ناظرین اکرام اگر کہیں کہ اللہ کی طرف سے مدد آن پہنچی ہے تو یہ بات بالکل درست ہوگی۔ تو اصل میں نظر آ رہا ہے کہ اب اونٹ جو ہے پہاڑ کے نیچے آیا ہے۔ تمام جج صاحبان کو بھی یہ پتہ چل چکا ہے کہ یہ حکومت جو ہے پیمرا دیکھیں وہ کھلی خلاف ورزی کر رہا ہے، وہ بھی تمام باتیں تمام پروگرام چلا رہا ہے، اجازت دے رہا ہے چینلز کو کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان ہیں ان میں مکمل جو ہے اختلافات شو کیے جائیں، دکھائے جائیں، لڑائی ہو گئی ہے جی، فلاں ہو گیا جی سپریم کورٹ کے جج صاحبان کا۔ تو یہ جج صاحبان نے بھی خوب سمجھ لی ہے بات کہ یہ انتشار پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جس طرح میاں داؤد صاحب ہیں وہ وکیل ہیں، انہوں نے کتنے ریفرنس تقریباً 9 جج صاحبان کے خلاف ریفرنس دائر کر دیے ہوئے ہیں۔ تو یہ تمام باتیں جو ہیں وہ جج صاحبان بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام یہ بڑی خبر ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ جج جو ان کی ساتھ دے رہے ہیں ان کی تعداد 9 ہو چکے ہیں۔ تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، آج الیکشن کمیشن کو مال بھی ملنا ہے۔ تو ناظرین اکرام آج تک کے لیے اتنا ہی، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔